اے خدائے لم یزل سبحان اللہ کلو مکان کے اے مکین سبحان اللہ اے خدائے لم یزل کلو مکان کے اے مکین عقل انسانی کو تو مل جائے یہ ممکن نہیں سوچتا رہتا ہوں میں کیسا ہے تو کیا ہوگا تو جس کا بندہ ہو گیا ہے رحمت للعالمین جس کا موسم بدل سکتا ہے کیا پھول کھل سکتا ہے کیا موسم بدل سکتا ہے کیا اور وہ چلانا چھوڑ دے تو کوئی چل سکتا ہے کیا میاں رب کو تو رحمت بہانے کا بہانہ چاہیے ورنہ ایک ایڑی سے بھی زمزم نکل سکتا ہے کیا ورنہ سکتا ہے کیا یا میرے پروردگار یا میرے پروردگار تیرے نور سے مولا تیرے نور سے مولا تیرے نور سے مولا تیرے نور سے مولا گل جہاں روشن ہے تیرے نور سے مولا گل جہاں روشن ہے تیرے نور سے مولا گل جہاں روشن ہے تیرے نور سے مولا گل جہاں روشن ہے
Oh,
चिश्तिया घराने का खानदान रोशन है और
सजी